औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आपको हमारे चैनल दी उर्दू इस्लामिक टीचर में खुश आमदीद। आज हम दी उर्दू इस्लामिक टीचर चैनल की जानिब से आपके लिए एक बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुए। आज हम आपकी खिदमत में सूरह फातिहा का एक ऐसा मुस्तनद, एक ऐसा पावरफुल वजीफ़ा शेयर करने जा रहे हैं जिसको करने से इंशाअल्लाह अगर आपके घर में रिज़्क़ की तंग दस्ती है, अगर आप माली तौर पर बहुत ही ज़्यादा परेशानी का सामना कर रहे हैं या आप बेरोज़गार हैं, आपको जल्दी रोज़गार नहीं मिल रहा है, आपने काफ़ी जगह पर जॉब के लिए अप्लाई वगैरह किया हुआ है या आपने काफ़ी एजुकेशन तो हासिल कर ली है लेकिन आपको किसी भी कंपनी से जॉब के लिए ऑफ़र नहीं मिल रही है, या आपके घर में गुर्बत ने, तंग दस्तियों ने घेरा डाल रखा है, या आप कर्ज़े के नीचे जो है वो दबे हुए हैं, कर्ज़ा आपकी जान नहीं छोड़ रहा है, आए दिन कोई ना कोई माली परेशानी का सामना आपको करना पड़ता है, तो आप सिर्फ 7 रातें यानी 7 रातें आपने ये अमल करना है। 7 दिनों तक आपने अमल करना है। 7 दिन आपने ये अमल करना है, यानी 7 रातों को आपने ये सूरह फातिहा का आपने अमल करना है। तो इंशाअल्लाह ये अमल करने से आपके घर में रिज़्क़ की जो भी तंग दस्ती है, जो भी रिज़्क़ की परेशानी है, जो भी रिज़्क़ का मसला है, वो इंशाअल्लाह हल हो जाएगा। ये बहुत ही पावरफुल अमल है। इस अमल को जिस भी बहन ने और भाई ने पढ़ा है उन्होंने 100% जो कामयाबी है वो गारंटी के साथ हासिल की है। ये वजीफ़ा उन मेरी बहनों और भाइयों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही पावरफुल है, जो माली परेशानी का बहुत सामना कर रहे हैं, जो कर्ज़े के नीचे दबे हुए हैं और उनकी जो ज़िंदगियां हैं वो अजीर्ण हो चुकी हैं, और वो इंशाल्लाह ये अमल करने से आपका लेने वाला जो हाथ है वो देने वाला बन जाएगा। अल्लाह पाक अपने गैबी ख़जानों से आपके घर में रिज़्क़ की इतनी बरसात कर देंगे कि आप ख़ुद देखकर हैरान रह जाएंगे कि ये बहुत ही पावरफुल अमल है। आपने ये जो अमल है, आपने सूरह फातिहा का अमल आपने खाली कमरे में करना है, यानी आपने उस कमरे में ये अमल करना है जिस कमरे में कोई मौजूद ना हो, सिर्फ आप ही अकेले वहाँ पे हों। तो आपने खाली कमरे में किया जाने वाला सूरह फातिहा का ये जो अमल है ये बहुत ही पावरफुल अमल है, और 7 रातों को आपने ये अमल करना है। अगर आप 7 रातों में से अगर कोई भी रात अगर आपसे मिस हो जाती है यानी छूट जाती है, तो आप किसी और दिन जो है, किसी और रात को आप ये अमल करके आप 7 रातें पूरी कर सकते हो। जो मिकदार है, जो क्वांटिटी है सूरह फातिहा पढ़ने की इन रातों में, वो मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन इसको शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आपने अभी तक हमारा दी उर्दू इस्लामिक टीचर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी इस वीडियो के नीचे जो रेड बटन बना हुआ है सब्सक्राइब का, उस पर क्लिक करके आप हमारे चैनल दी उर्दू इस्लामिक टीचर को लाजमी सब्सक्राइब करें, और साथ बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। बेल आइकॉन पर लाजमी क्लिक करें, क्योंकि अगर आपने बेल आइकॉन पर क्लिक किया होगा तो हम जो डेली वीडियोस अपलोड करते हैं अपने दी उर्दू इस्लामिक टीचर चैनल पर, उसका जो नोटिफिकेशन है आपको मैसेज के ज़रिए लाजमी मिल जाएगा। और साथ आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल दी उर्दू इस्लामिक टीचर में से जो भी वज़ाइफ हैं वो आप पढ़ सकते हैं बग़ैर हमसे इजाज़त लिए। और आपने ये जो वजीफ़ा है सूरह फातिहा का, आपने 7 रातों तक, 7 रातें आपने ये वजीफ़ा करना है। अगर आपसे कोई रात छूट जाती है किसी मसले की वजह से या किसी काम की वजह से, तो आप किसी और रात पढ़ कर 7 रातें पूरी कर सकते हो। और इस अमल को शुरू करने से पहले आपसे ये गुजारिश है कि आप मेरे साथ मिलकर एक मरतबा दरूद इब्राहिमी को पढ़ लीजिए, ताकि जो मैं आज आपको ये वजीफ़ा बताने लगा हूँ इसको पढ़ने से अल्लाह पाक अपने प्यारे हबीब हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े हमें इसमें जो 100% कामयाबी है वो लाजमी अता करे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जो वजीफ़ा है, जो अमल है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपने वजीफ़ा क्या करना है,
آپ نے وظیفہ کچھ اس طرح سے کرنا ہے کہ آپ نے یہ عمل جو ہے آپ نے جمعرات سے آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے، اور 7 جمعرات کے بعد آپ نے 7 راتوں تک، یعنی جمعرات سے آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے اور بدھ تک آپ نے یہ عمل کرنا ہے سورہ فاتحہ کا، اور خالی کمرے میں آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ اور آپ نے کرنا ہے کہ آپ یہ عمل کوئی بھی نماز پڑھنے کے بعد آپ یہ عمل کر سکتے، لیکن آپ کوئی ایسا ٹائم رکھ لو کہ 7 دن آپ نے اسی ٹائم کو آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ اور کوئی بھی نماز پڑھنے کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ کسی ایسی کمرے میں آپ نے یہ عمل کرنا ہے جہاں پر کوئی موجود نہ ہو، آپ اکیلے ہی وہاں پہ ہوں، تو جائے نماز پر ہی بیٹھ کر قبلہ کی طرف منہ کر کے جو پریشانی ہے آپ کی، جو آپ کا مسئلہ ہے، جو رزق کی تنگ دستی ہے آپ کی، جو بھی مسئلہ آپ نے اس کا تصور ذہن میں رکھ کر آپ نے عمل کرنا ہے۔ تو آپ نے کرنا ہے کہ پہلی رات کو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ رات کو یہ عمل کریں، کہ کیونکہ رات کو یہ عمل کرنے کی جو ہے بہت زیادہ فضیلت ہے، کیونکہ ٹائم جو ہے وہ اچھا ٹائم رات کو یہ ہے کہ آپ 7 راتیں جو ہے آپ نے عمل کریں۔ لیکن اگر رات کو آپ عمل یہ نہیں کر پا رہے کسی کام کی وجہ سے، یا کوئی ایسا آپ کا کام ہے کہ آپ رات کو ٹائم نہیں دے سکتے، لیکن آپ دن میں جو ہے دن میں کوئی ایسا ٹائم رکھ لیں، عصر کی نماز کا ٹائم رکھ لیں یا مغرب کے ٹائم کا رکھ لیں، تو آپ نے 7 دن آپ نے ایک ہی ٹائم پہ آپ نے یہ عمل کرنا ہے، جو ٹائم آپ کو اچھا لگے، لیکن کوشش کریں کہ رات کو عمل کریں۔ تو پہلی رات کو یعنی پہلے دن آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے پہلے اول و آخر آپ نے 11 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی آپ نے پڑھنا ہے۔ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے 90 مرتبہ یعنی 90 ٹائم آپ نے سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے۔ آپ نے سورہ فاتحہ کو ہر مرتبہ بسم اللہ شریف کے ساتھ پڑھنا ہے، ایک مرتبہ بسم اللہ شریف کے ساتھ آپ نے 90 مرتبہ سورہ فاتحہ کو پڑھنا، یعنی ہر دفعہ آپ نے بسم اللہ شریف کو ساتھ میں پڑھنا ہے۔ تو آخر میں پھر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کریں، اور اس کے بعد پھر آپ نے دوسرے دن آپ نے پھر 10 مرتبہ آپ نے اول و آخر آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور درمیان میں آپ نے 80 ٹائمز یعنی 80 مرتبہ آپ نے سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے۔ اور اس طرح آپ نے پھر آخر میں پھر اپنے اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے اپنی حاجت کے، اپنی پریشانی کے لیے۔ اور تیسرے دن پھر آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے 9 مرتبہ یعنی 9 ٹائم آپ نے اول و آخر درود ابراہیمی آپ نے پڑھنا ہے، اور درمیان میں آپ نے 70 ٹائم یعنی 70 مرتبہ آپ نے سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے۔ اور پھر چوتھے دن آپ نے یہ کرنا ہے کہ 8 مرتبہ آپ نے اول و آخر درود ابراہیمی آپ نے پڑھنا ہے، اور درمیان میں آپ نے 60 ٹائم یعنی 60 مرتبہ اپنے سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے۔ اور 5ویں دن آپ نے اول و آخر 7 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور درمیان میں 50 ٹائم آپ نے سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے۔ اور چھٹے دن آپ نے 6 مرتبہ درود ابراہیمی کو پڑھنا ہے، اور درمیان میں 50 ٹائمز یعنی 50 مرتبہ آپ نے سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے۔ اور اسی طرح آپ نے اگلے جو 2 دن ہیں آپ نے اسی طرح مقدار جو ہے وہ ایک کم کرتے جانا ہے، اور آپ ہی اس طرح یہ کریں کہ آپ نے 7 راتوں تک آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ اور آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے جو درود پاک ہے وہ ایک کے حساب سے آپ کم کرتے جائیں، اور جو سورہ فاتحہ ہے وہ آپ نے 10 کے حساب سے آپ نے 7 راتیں آپ نے کم کرتے جانا ہے۔ آپ نے 7 راتوں کو آپ نے عمل کرنا ہے، اور پھر جب آخری رات ہوگی یعنی بدھ کی جو رات ہوگی اس دن آپ نے پھر یہ عمل کر کے اللہ پاک کی بارگاہ میں رو کر گڑا کر آپ نے رزق میں برکت کے لیے آپ نے دعا کرنی۔ انشاءاللہ یہ عمل کرنے سے اگر آپ کے اوپر پہاڑ سے بھی زیادہ اگر آپ پر قرضہ چڑھا ہوا ہے تو انشاءاللہ آپ کا قرضہ جو ہے جلدی ختم ہو جائے گا، اور گھر کے جو مالی حالات ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ یہ عمل کرنے سے۔ اگر آپ کو جاب نہیں مل رہی ہے تو بہت جلدی آپ کو جاب مل جائے گی۔ اس وظیفے کو خود بھی کیجئے، اور اس عمل کو آپ صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسرے مسلمان بہن بھائیوں تک بھی لازمی شیئر کیجئے، تاکہ وہ بھی اس عمل کریں، اس عمل کر کے وہ فیضیاب ہو جائیں۔ اور اس عمل کو جب آپ کریں تو پوری یقین کا عمل کے ساتھ کریں، اور پورا دھیان آپ کا اس عمل پہ ہونا چاہیے، اور آپ کی جو پریشانی ہے، جو آپ کا مسئلہ ہے، آپ نے اس کا تصور ذہن میں لا کر آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ آپ کا پورا دھیان آپ کا اس عمل پہ ہونا چاہیے، اس وظیفے پہ ہونا چاہیے، اور 7 راتوں تک آپ نے عمل کرنا ہے۔ اگر آپ سے کوئی رات مس ہو جاتی ہے تو آپ کسی اور رات کو عمل کر کے آپ 7 راتیں پوری کر سکتے ہو۔
اور اس عمل کو آپ کر سکتے ہو بغیر ہم سے اجازت لیے، تو انشاءاللہ آپ کو یہ عمل کر کے 100% جو کامیابی ہے وہ لازمی ملے گی۔ اور آخر میں آپ سے گزارش ہے، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا دی اردو اسلامک ٹیچر چینل سبسکرائب نہیں کیا تو بیل آئیکن پر کلک کر کے ہمارے چینل دی اردو اسلامک ٹیچر کو لازمی سبسکرائب کریں، اور ساتھ لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔